अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हामिदम व मुसल्लियन अम्मा बाद। अब कुछ भी न समझे ये ज़माना हमें वरना, अब कुछ भी न समझे ये ज़माना हमें वरना, तहज़ीब व तमद्दुन की बका हमसे हुई है। फूलों की जबीनों से टपकता है लहू क्यों, जब भी कभी कांटों की सना हमसे हुई है। हमने तो ही सींचा था कभी खून से गुलशन, क्यों बाद सहर आज खफा हमसे हुई है। हम जब भी उठे मौज सबा बन के उठे हैं, पुरकैफ ज़माने की फ़िज़ा हमसे हुई है। मुअज़्ज़ज़ और मोहतरम नाज़रीन, हिंदुस्तान की तारीख़ में दो दिन बहुत ही ज़्यादा अहमियत के हामिल हैं। एक 15 अगस्त जिसमें हमारा मुल्क हिंदुस्तान अंग्रेज़ों की ग़ुलामी से आज़ाद हुआ, और दूसरा 26 जनवरी जिस दिन हमारे मुल्क का आइन नाफिज हुआ। पूरे 2 साल 11 माह 18 दिन इस नए कानून को मुरतब करने के बाद 24 जनवरी 1950 को एक मुख्तसर इजलास में तमाम अरकान ने इस नए दस्तूर पर दस्तखत किया, और 26 जनवरी 1950 को बाज़ाब्ता तौर पर पहला यौम जमहूरिया मनाया गया। हिंदुस्तान दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत है, और इसकी बुनियाद रंगारंग तहज़ीब पर है। अजीज़ साथियों, ये मुल्क हर मज़हब, हर खित्ते, हर कल्चर का एक ऐसा सरचश्मा है जिसके सोते इंसानियत की बुनियाद पर फूटते हैं, और सदियों से शीर व शकर होकर गंगा जमुनी तहज़ीब को सैराब करते रहे हैं। हमें चाहिए कि हम प्यार, मोहब्बत, उख़ुवत और भाईचारगी, अमन व अमान और शांति के इस पैगाम को पूरी दुनिया के अंदर आम करें, जो हमारे बुज़ुर्गों से हमें विरासत में मिली है और जिसके हम अमीन और वारिस हैं। जो भी नफ़रत की है दीवार गिरा कर देखो, जो भी नफ़रत की है दीवार गिरा कर देखो, दोस्ती की भी ज़रा रस्म निभा कर देखो। कितना सुख मिलता है मालूम नहीं है तुमको, अपने दुश्मन को कलेजे से लगा कर देखो। लेकिन अफसोस की बात है कि आज कुछ फ़िरका परस्त ताकतें नफ़रत का बीज बोने की कोशिश करती हैं, और अपनी ज़ाती मफाद के लिए इख्तिलाफ़ व इंतशार का माहौल पैदा करती हैं। और जिन मुअज़्ज़ज़ हज़रात ने और जिन बड़ी शख्सियतों ने इस मुल्क को आज़ाद कराने के लिए अपनी जानों का नजराना पेश किया, उनको फरामोश करने की कोशिश कर रहे हैं। याद रखें, अगर एक की कुर्बानी को जानबूझकर फरामोश कर दिया गया तो हिंदुस्तान की तहज़ीब और सरबलंदी पर बदनुमा दाग है। सबने अपनी कुर्बानियाँ पेश की हैं, तब जाकर ये मुल्क आज़ाद हुआ है। न तेरा है न मेरा है, ये हिंदुस्तान सबका है। न तेरा है न मेरा है, ये हिंदुस्तान सबका है। नहीं समझी गई ये बात तो नुकसान सबका है, और जो इसमें मिल गई नदियाँ वो दिखलाई नहीं पड़ती महासागर बनाने में, मगर एहसान सबका है। हम इस मुल्क के मेहमान हैं, वफादार हैं। हमारे आबा व अजदाद ने इस मुल्क को आज़ाद कराने के लिए अपनी जानों का नजराना पेश किया है। हमारे आबा व अजदाद की यादगारें यहाँ पर मौजूद हैं, उनकी कब्रें हैं, मगर अफसोस सद अफसोस, हिजरत न की तो लोगों ने गद्दार कह दिया। हिजरत न की तो लोगों ने गद्दार कह दिया। ऐ मुल्क हम तो तेरी मोहब्बत में मर गए। ये मुल्क उन सब का है जो भी यहाँ आया और कुर्बानियाँ अपनी पेश की हैं। फ़राक़ गोरखपुरी ने कभी कहा था कि सरज़मीन हिंद पर अक़वाम आलम के फ़िराक़, सरज़मीन हिंद पर अक़वाम आलम के फ़िराक़, काफ़िले आते गए हिंदुस्तान बनता गया। इस मिट्टी के अंदर सबका खून शामिल है। तल्ख़ लहजे में डॉक्टर राहत इंदौरी ने कभी कहा था कि सभी का खून है शामिल यहाँ की मिट्टी में, सभी का खून है शामिल यहाँ की मिट्टी में, किसी के बाप का हिंदुस्तान थोड़ी है। ये तिरंगा हमारा है कौमी निशान, ये तिरंगा हमारा है कौमी निशान। एक परचम तले सारा हिंदुस्तान,
اس کے ہاتھوں میں جمہوریت کی آیا، اس کی عظمت کا شاہد ہے سارا جہاں، سکھ ہندو مسلمان کا ہے یہ چمن، یہ ہمارا وطن ہے ہمارا وطن۔ معزز اور محترم ناظرین، 1601 میں انگریز ہندوستان آئے اور ایسٹ انڈیا کمپنی کی بنیاد ڈالی۔ اس کمپنی کے آڑ میں انگریزوں نے اپنی طاقت کو مضبوط کیا اور خفیہ طریقے سے ہندوستان میں اپنے ہتھیار منگانے لگے۔ عزیز ساتھیو، جنگ آزادی کی پہلی لڑائی سن 1754 عیسوی میں علی وردی خان نے لڑی۔ جنگ آزادی کی دوسری لڑائی 1757 میں شیر بنگال نواب سراج الدولہ نے لڑی۔ جنگ آزادی کی تیسری لڑائی 1782 میں لڑی گئی۔ جنگ آزادی کی چوتھی لڑائی 1792 میں لڑی گئی۔ جنگ آزادی کی پانچویں لڑائی 1799 میں ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ علیہ نے لڑی اور اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا۔ جب انگریز فاتح کو ان کے وفات کی خبر ہوئی تو اس نے اعلان کر دیا کہ آج سے ہندوستان ہمارا ہے۔ جنگ آزادی کی چھٹی لڑائی 1831 میں لڑی گئی۔ جنگ آزادی کی ساتویں لڑائی 1897 میں لڑی گئی، جس میں 2 لاکھ مسلمانوں نے اپنی جان کا نذرانہ پیش کر دیا، جس میں تقریباً 50,000 علماء کرام تھے۔ جب گلستان کو خون کی ضرورت پڑی سب سے پہلے ہی گردن ہماری کٹی، پھر بھی کہتے ہیں ہم سے یہ اہل چمن، یہ چمن ہے ہمارا تمہارا نہیں۔ ایک انگریز رپورٹر اپنی رپورٹ میں لکھتا ہے کہ ہندوستان کے لوگ بالخصوص مسلمان بہت بیدار ہیں۔ مسلمانوں کے اندر جب تک جذبہ جہاد موجود ہے ہم ان پر حکومت نہیں کر سکتے ہیں، اس لیے ان کے جذبہ جہاد کو ختم کرنا ہوگا، اور جذبہ جہاد سے پہلے ان علماء کرام کو ختم کرنا ضروری ہے۔ اس لیے انگریزوں نے 1857 کے بعد علماء کرام پر خاص طور پر نشانہ بنایا۔ ہر چوراہے پر علماء کرام کو سلی دی گئی، ہاتھی پر بٹھا کر، درخت کے نیچے لے جا کر، پھندے پر لٹکا کر اور ہاتھی کو آگے بڑھا دیا جاتا تھا۔ لاش پھندے میں جھول جاتی تھی، آنکھیں ابل پڑتی تھیں، زبان باہر آ جاتی تھی۔ 4 سالوں میں تقریباً 14,000 علماء کرام کو تختہ دار پر لٹکا دیا گیا۔ مصنف ٹامسن لکھتا ہے کہ علماء کو خنزیر کی کھالوں میں بند کر کے جلتے تنور میں ڈال دیا جاتا تھا، برہنہ کر کے جلتے ہوئے انگاروں پر لٹا دیا جاتا تھا، جس سے جسم کی ان کا راکھ ہو جاتا تھا۔ عزیز ساتھیوں، لاہور کی شاہی جامع مسجد میں روزانہ 80 علماء کرام کو پھانسی دی جاتی تھی۔ توپوں کے دہانے پر باندھ کر گولے چھوڑ دیے جاتے، جس سے جسم کے چیتھڑے ہو جاتے، اور جب انگریز یہ کہتے کہ کہہ دو کہ 1857 کی جنگ آزادی میں ہم شریک نہیں تھے تو ہم تمہیں چھوڑ دیں گے، خدا کی قسم یہ ملک گواہ ہے کہ کسی عالم نے نہ ہی انکار کیا اور نہ ہی انگریزوں کے سامنے سر تسلیم خم کیا۔ شہید ہو گئے جو لوگ ان کی قسمت میں، شہید ہو گئے جو لوگ ان کی قسمت میں، نہ کوئی زخم نہ تیر و کمان لکھا ہے، یہی تو دیکھ کر حیران رہ گئے دشمن، ہر ایک قطرے پہ ہندوستان لکھا ہے۔ عزیز ساتھیوں، ہندوستان کا سچا وفادار میں ہی ہوں، ہندوستان کا سچا وفادار میں ہی ہوں، قبروں سے پوچھ اصل ذمہ دار میں ہی ہوں، دریا کے ساتھ وہ تو سمندر میں بہہ گیا، دریا کے ساتھ وہ تو سمندر میں بہہ گیا، مٹی میں مل کے مٹی کا حقدار میں ہی ہوں۔ بہرحال آزادی کی تحریک کا یہ سلسلہ برابر جاری رہا۔ بالآخر 1947 کو یہ ملک انگریزوں کی غلامی سے آزاد ہوا۔ بے شک اسی دن کے لیے مجاہد آزادی ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ علیہ، حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ، شیخ الاسلام حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ، شیخ الہند حضرت مولانا محمود الحسن دیوبندی رحمۃ اللہ علیہ،
مولانا آزاد رحمۃ اللہ علیہ، بابائے قوم مہاتما گاندھی جی، پنڈت جواہر لال نہرو، خان عبد الغفار خان جیسے عظیم رہنماؤں کی قیادت میں ہزاروں لاکھوں ہندوستانیوں نے آزادی کا پرچم لہرایا اور بلا تفریق مذہب و ملت انگریزوں سے ڈٹ کر مقابلہ کیا اور انگریزوں کو ہندوستان چھوڑنے پر مجبور کر دیا۔ عزیز ساتھیوں، ہمیں اور آپ کو یہ سستی اور کاہلی چھوڑنا ہوگا، تعلیمی میدان میں آگے بڑھنا ہوگا، بلند ہمتی پیدا کرنا ہوگا، عیش و عشرت کی زندگی سے توبہ کرنا ہوگا۔ یاد رکھیے، خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، نہ ہو جس کو خیال خود آپ اپنی حالت بدلنے کا۔ قوت فکر و عمل پہلے فنا ہوتی ہے، قوت فکر و عمل پہلے فنا ہوتی ہے، پھر کسی قوم کی شوکت پہ زوال آتا ہے۔ معزز اور محترم سامعین کرام، ہمارے آباء و اجداد نے اس ملک کے لیے بے شمار قربانیاں پیش کی ہیں۔ ہمیں اپنے آباء و اجداد کی تاریخ کا مطالعہ کرنا ہوگا، ہمیں اپنے آباء و اجداد کی تاریخ کو فراموش نہیں کرنا ہوگا، ان کی تاریخ کو پڑھنا ہوگا، اپنے آباء و اجداد کی قربانیوں کو یاد کرنا ہوگا اور یہ سبق لینا ہوگا۔ اگر تاریخ سے اپنی ہوئے غافل تو یہ سن لو، اگر تاریخ سے اپنی ہوئے غافل تو یہ سن لو، کوئی کہیں آباد ہو جاؤ پریشانی نہ جائے گی، اگر خودداری و غیرت نہیں ہوگی تو خوش پوشو، اگر خودداری و غیرت نہیں ہوگی تو خوش پوشو، کوئی کپڑا پہن لو تن کی اریانی نہ جائے گی۔ کبھی اے نوجوان مسلم تدبر بھی کیا تو نے، وہ کیا گردو تھا تو جس کا ہے ایک ٹوٹا ہوا تھارا، تھے وہ آبا ہی تمہارے تم کیا ہو، ہاتھ پر ہاتھ دھرے منتظر فردا ہو، وما علینا الا البلاغ۔